بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ملک صفدر سیالوی ہیلتھ کیئر سے عرض کر رہا ہوں۔ آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کرنا ہے اور بیل آئیکن کو آل پہ کلک کر دینا ہے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ دیکھ سکیں۔ آج میں آپ کے لیے کف سیرپ لایا ہوں کھانسی کے لیے۔ یہ ہر قسم کی کھانسی، گلے کی سوزش، نزلہ، زکام، آواز کا بیٹھ جانا۔ دوبارہ سماعت فرما لیں، ہر قسم کی کھانسی کے لیے ہے، گلے کی سوزش کے لیے، نزلہ زکام کے لیے، یا آواز بیٹھ جائے اس کے لیے بھی ہے۔ اگر بلغم آ رہی ہے، بلغمی کھانسی ہے، اس کے لیے آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ نسخہ سماعت فرما لیں۔ ملٹھی 1 کلو آپ نے لینی ہے، گل بنقشہ آپ نے ½ کلو لینا ہے، اور چینی آپ نے 10 کلو لینی ہے۔ ملٹھی 1 کلو آپ نے لینی ہے، اور گل بنقشہ ½ کلو لینا ہے، اور چینی آپ نے 10 کلو لینی ہے۔ آپ کم بھی بنا سکتے ہیں، لیکن نسخے کی مقدار یہی ہے، کم بھی بنا سکتے ہیں۔ اس کو آپ حسب دستور اس کا شربت بنا لیں، اور آپ نے نیم گرم پانی میں 2 چمچ ڈال کر آپ نے پی لینا ہے، اوپر سے نیم گرم دودھ پی لیں۔ انشاءاللہ اس میں جس قسم کی آپ کی کھانسی ہوگی، نزلہ زکام ہوگا، اس سے ٹھیک ہو جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔